بھارت سے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا ہے. معروف سکولر مولانا طارق جمیل جنہوں نے عمران خان سے رابطہ کیا اور لانگ مارچ کے حوالے سے انہوں نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور مارچ کو پر امن رکھنے کی اپیل بھی کی ہے. ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مولانا طارق جمیل ہی کی تجویز پر سونامی مارچ کا نام آزادی مارچ کیا گیا تھا. ارشد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. ارشد بتائے گا کہ کیا مزید بات چیت ہوئی ہے دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں؟ طارق جمیل جو ہے وہ جب سے آزادی مارچ کا اعلان ہوا ہے اس وقت سے عمران خان کے ساتھ رابطے میں ہیں, اور مولانا طارق جمیل کی اپیل پر جو ہے وہ سونامی مارچ کا نام آزادی مارچ رکھا گیا تھا. بلکہ یہ بھی اعلان کیا گیا تھا تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے کہ تحریک انصاف کی کوئی بھی جلسہ جلوس یا ریلی میں سونامی سے منسلک نہیں کیا جائے گا, بلکہ ان کو جو ہے وہ آزادی مارچ کا نام دیا گیا جو اب مارچ ہو رہا ہے. اور مولانا طارق جمیل نے عمران خان سے خصوصی طور پر اپیل کی ہے کہ ملک میں خون خرابہ پہلے ہی بہت زیادہ ہو رہا ہے, بد امنی پھیلی ہوئی ہے, تو اس کے پیش نظر جو وہ 14 اگست کو آزادی مارچ کرنے جا رہے ہیں اس میں کارکنوں کو پرامن رہنے کی ہدایت کریں اور خود بھی وہ جو ہے وہ قیادت کریں گے تو وہ ساتھ ساتھ کارکنوں کو پرامن رہنے کی ہدایت کرتے رہیں, کیونکہ جو تشدد کا راستہ ہے اور بد امنی کا راستہ ہے اس سے عام شہریوں کو نقصان پہنچتا ہے اور مسلمانوں کو پہلے ہی کافی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان سے میں نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں آپ کے آزادی مارچ سے متعلق, اور اس حوالے سے جو ہے وہ دعا گو بھی ہوں. جی جی بہت شکریہ آپ کا ارشد چودھری.